کا ذکر کرتے ہیں جو میدان کربلا کر ذکر میں اس شہزادے دا تیرے تنا نا پاک رسول ذرا اونچی کو ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کر ذکر میں اس شہزادے دا تیرے تنا نا پاک رسول فرزند جو فاتح خیبر دا جدی امی پا حسین ابن حیدر تب سنی ہے دیوانہ پیچھے والے بھی دیوانے ہیں اچھا کہ ماشاءاللہ حسین ابن حیدر تب سنی ہے دیوانہ حسین ابن حیدر تب سنی ہے دیوانہ پڑھا میں آج زانہ شفیع تکرانہ جنہوں نے نہیں چکی اور بارے کو سب بتاؤں میں ہے جی سارے پیر ہے یا نہیں پھر کہو